बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, ये न्यूज़ कदरी आप तमाम के सामने एक अहम पैगाम लेकर आया हूँ। और हम बखूबी जानते भी हैं कि इस वक्त हमारे मुल्क के हालात क्या हैं। ये मुल्क हम सब का है, ये हमारे बड़ों की कुर्बानी का आज़ाद मुल्क है। जब इस मुल्क पर आफत आई थी अंग्रेज़ों की शक्ल में, पूरा मुल्क गुलाम हो चुका था, अंग्रेज़ों का दबदबा चल रहा था, उनकी मनमानी और मर्जियां चल रही थी। तो एक लंबी मुद्दत तक हमारे असलाफ, बुजुर्ग, बड़े बग़ैर किसी मज़हब और मिल्लत के तमीज़ के अंग्रेज़ों को इस मुल्क से भगाया और एक आज़ादाना ज़िंदगी जीने के लिए इस मुल्क में रहने वाले हर शहरी को तोहफे की शक्ल में आज़ाद मुल्क हमें अता फरमाया। अफसोस कि 70 साल बाद हमारा ये मुल्क दोबारा गुलामी की तरफ ढकेलने के लिए और इस मुल्क के बाशिंदों को गुलाम बनाने के लिए मुख्तलिफ क़ानून की शक्लों में हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। उसमें गुज़िश्ता 2014 से लेकर कई नए नए क़ानून बनाए गए, कभी कॉमन सिविल कोड के नाम से, कभी लव जिहाद के नाम से, और कभी NRC के नाम से, CAA के नाम से, और कभी NEP नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, जो हमारे अक्सरियत के जहनों से बात चली गई है कि इसके अंदर जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में, वो इस जमहूरी मुल्क के लिए और इस सेकुलर और डेमोक्रेटिक कंट्री के लिए कितने नुकसानदेह हैं, और आने वाले मुस्तकबिल में इस एजुकेशन पॉलिसी का क्या असर होने वाला है, ये अक्सरियत इस मुल्क के बाशिंदों से जो है दूर हैं। इस बात को जानने के लिए भी तैयार नहीं है कि ये पॉलिसी में है क्या। ये कहा जा रहा है कि ये बहुत ख़तरनाक एजुकेशन पॉलिसी आज़ाद हिंदुस्तान में पहली मर्तबा बनाई गई है। इसी के साथ साथ ग़ुलामी में ढकेलने के लिए इंसान की बुनियादी ज़रूरतों में से खाने की जो ज़रूरत है, जिसमें अनाज है, चावल है, वगैरह वगैरह हैं, जो हमारे किसान भाई दिन रात अपने ज़मीनों पर खून पसीने की मेहनत करके हम तक पहुंचाते हैं। हम आराम से घर में बैठकर मज़े लेते हुए नाम बदलते डिशेस बनाकर खाते हैं। ये हमारे किसान भाई, इस मुल्क के बाशिंदे दिनों रात की कुर्बानी का नतीजा है। ये हम आज तक समझे नहीं। इसी गफलत के नतीजे में इस बड़ी सहूलत को हमने नज़रअंदाज किया तो हमारे किसान भाइयों के ऊपर भी जुल्म होना शुरू हो गया। नए क़ानून बना दिए गए। इस क़ानून के ज़रिए से इस मुल्क के 70% बाशिंदे जो किसान हैं, उनकी ज़मीनों में उनको ग़ुलाम बनाने के लिए ये आर्डिनेंस की शक्ल में क़ानून लाया गया, जो बिल्कुल नॉन पार्लियामेंट्रियन मेथड में लाया गया। पूरी दुनिया वबा में तलमला रही थी, मौत की सिसकियां ले रही थी। कोरोना वायरस के पैंडेमिक ज़माने में वो कौन सी इनको ज़रूरत पेश आ गई कि PM के ऑफिस में कैबिनेट मीटिंग के ज़रिए से इन बिलों को पास कर दिया गया और हमारे किसान भाइयों को अंधेरे में रखते हुए ये समझकर कि ये सब गफलत में हैं, ये जानबूझ रखने वाले नहीं हैं, क़ानूनों को पास करके ये समझ गए कि हम कामयाब हो गए। मगर अल्लाह का भी क़ानून है, कुदरत का भी क़ानून है। इस मुल्क में रहने वाले इंसान भी इंसानी हैं, किसान भी इंसान हैं। इनका राज फाश हो गया, इनकी साजिशें नाकाम हो गई।
ہمارے پنجاب، ہریانہ، اتر پردیش وغیرہ ریاستوں کے کسان بھائی یہ سمجھ گئے کہ یہ قانون مستقبل میں آنے والے نسلوں کو کھانے سے ترسائیں گے، کھانے کے لیے یہ غلام بن کر بھیک مانگنا پڑے گا، یہ خود کے زمین میں ہوتے ہوئے مزدور بننا پڑے گا۔ یہ مالدار طبقہ، سرمایہ دار طبقہ جن کو آج امبانی، اڈانی، ٹاٹا، برلا کے نام سے جانا جاتا ہے، جن کے بل بوتوں پر، جن کے بیک پش اپ کی وجہ سے یہ ظالمانہ حکومتیں کھڑی ہوئی ہیں، یہ حکومت ان کا ساتھ دے رہی ہے۔ حکومت میں آنے کے لیے سرمایہ دار ان کا ساتھ، الیکشن کے وقت ان کا ساتھ دیتے ہیں۔ یہ اوپن سیکرٹ ہے، سوشل میڈیا میں بالکل راش پاش ہو رہے ہیں کہ کون کیا کر رہا ہے۔ اسی سلسلے میں ہمارے کسان بھائی اپنا حق حاصل کرنے کے لیے اس ملک کو دوبارہ ان ظالم اور جابر غیر انسانی لوگوں کے ہاتھ سے آزاد کرانے کے لیے، اس کالے قانون کو ختم کرانے کے لیے، آنے والے نسل کو آزادی کے ساتھ کھانے، پینے، رہنے، سہنے کے لیے کروڑوں کی تعداد میں دہلی کے بازاروں میں اس خطرناک ٹھنڈ میں جو 2-3 ڈگری ٹیمپریچر صبح کا ہوتا ہے، بند کمروں میں بھی رہنا مشکل ہوتا ہے، ایسی حالت میں ہمارے کسان بھائی اس دہلی کے سڑکوں پر یہ بڑے جدوجہد کے ساتھ، بڑی قربانیوں کے ساتھ پڑے ہوئے ہیں۔ میں اس قربانی کو اسی قربانی کے ساتھ مشابہت دیتا ہوں جو قربانی اس ملک کو انگریزوں سے آزاد کرانے کے لیے ہمارے بڑوں نے دی تھی۔ بالکل ایسی ہی قربانیاں نظر آ رہی ہیں۔ میں ہمارے عوام سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ ہر معاملے میں ان کا تعاون کیا جائے، ان کی آواز پر ہم مکمل ساتھ کھڑے ہو جائیں، اور جس چیز کا بائیکاٹ کرنے کے لیے کہیں ہم بلا جھجک بائیکاٹ کریں۔ یہ کسانوں کا ہڑتال نہیں، یہ ہم تمام کا ہڑتال ہے، ہماری بھی ذمہ داری ہے۔ اور دوسری بات، ان کے لیے دعائیں کریں، ان کے لیے ہر قسم کی منتیں، دعائیں اللہ سے کریں۔ اور میں دوسری طرف ان حکومت میں رہنے والے حکمرانوں سے یہ پیغام دیتا ہوں، یہ میری دعوت ان تک پہنچاتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو انسان سمجھیں۔ وہ ایک مرتبہ پیدا ہوئے ہیں تو پیدا ہونے والا انسان مرنا ہے، کوئی دنیا میں ہمیشہ نہیں رہے گا۔ وہ انسان کو انسان سمجھ کر قانون سازی کریں، انسانوں کے ساتھ انسانی برتاؤ کریں، اپنے آپ کو ہمیشہ رہنے والا نہ سمجھیں۔ اس قانون کو فوراً واپس لیں۔ جمہوریت ہی اس کا نام ہے کہ جب عوام کسی قانون کو نہیں چاہتی تو وہ قانون نہیں کہلائے گا، اس کو فوراً واپس ہونا پڑے گا۔ ہمارے ماضی میں کئی ایسے قانون واپس ہو چکے ہیں، یہ کوئی شرم کی بات نہیں ہے، کوئی پرسٹیج اور ایگو کا مسئلہ نہیں ہے۔ میں حکمرانوں کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ فوراً اس قانون کو واپس لے لیں، کسانوں کی خواہش کے مطابق، ان کے ڈیمانڈ کے مطابق قانون سازی ہو۔ جب ہی اس ملک میں امن ہوگا، سلامتی ہوگی، محبتیں ہوں گی، بھائی چارہ ہوگا، امن قائم ہوگا، ملک کی ترقی ہوگی، دنیا میں ہندوستان کا ایک بڑا مقام ہوگا۔ میں حکمرانوں سے دوبارہ میں اپنا مطالبہ کرتا ہوں، ایک مشورہ دیتا ہوں کہ اس ملک کو امن کا گہوارہ بنانے کے لیے، امن کو قائم کرنے کے لیے آپ فوراً ان قانونوں کو واپس لے لیں، اور ہمارے کسان بھائیوں کے درد کو سمجھتے ہوئے وہ ان کے معمول کی زندگی کو گزارنے کے لیے جلد سے جلد فیصلہ کریں۔ امید ہے کہ میری اس بات کو آپ دونوں بھی سمجھیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس معاملے کو جلد حل فرمائے، حکمرانوں کو ہدایت نصیب فرمائے، اور ان قربانی دینے والوں کو اللہ قربانی قبول فرمائے۔ آمین۔ الحمدللہ رب العالمین۔